روزم چای چای یا محمد بچارت جای جای یا محمد روزم چای چای یا محمد بچارت جای جای یا محمد نین نو بہارن دی مئی ونی چان رائے یا محمد دی مئی ونی چان رائے یا گرفتار چسب کرموت چن خوین گرفتار چسب کرموت چن خوین بول نس چان مائے یا محمد بول نس چان مائے یا محمد سیخنا داغ سین کے سی بابا وہی سیخنا داغ سین کے سی بابا وہی بابا وہی پن یا محمد بباوی پنن نیائے یا محمد چی در فرقان توصیف چی فرقان توصیف چن موجود بپر ہے آئے آئے یا محمد بپر ہے آئے آئے یا محمد میں بلہن دد سری یدب ملہا میں بلہن دد سری یدب ملہا سچونی خاک پائے یا محمد
شونوی خاک پائے یا محمد گا سکنا بوزتی از پاس للہ نظیر وحید واحد یا محمد گا سکنا بوزتی از پاس للہ نظیر وحید واحد یا محمد مروزم چائی چائی یا محمد بچارت جائی جائی یا